अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। जे अल्हम्दुलिल्लाह हम सबक नंबर 10 के आखिरी हिस्से पर हैं। फ़ेल मुज़ारे हम सीख रहे हैं। फ़ेल मुज़ारे क्या होता है जो अभी तक नहीं हुआ, हो रहा है या होगा। हमने इसकी गिरदानें भी पढ़ ली हैं और अब हम फ़ेल मुज़ारे की आयात का तर्जुमा निकालना सीखेंगे इंशाअल्लाह ताला। सबक की तरफ चलते हैं। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके और ये बिल्कुल फ्री है। तो चलते हैं अपने सबक की तरफ। अच्छा जी, ये मुज़ारे का पैटर्न है मुज़क्कर और मुअन्नस, जो मैंने आपको पिछली वीडियो में बता दिया था। अगर आपने मेरी वो वीडियो नहीं देखी तो पहले जाके उसे देख लीजिए। तो अब चलते हैं अपनी आयात की तरफ। अच्छा जी, लहू उसके लिए या उसी की हैं। मकालिदु कुंजियाँ, अस्समावाती आसमानों, व और अल अर्ज़ ज़मीन की। यबसुतु ये है मुज़ारे, कुशादा करता है या करेगा। और रिस्क रोज़ी, लिमन जिसके लिए, यशाउ वो चाहता है। व यकदिरु ये भी मुज़ारे है और तंग करता है। यकदिरु तंग करता है। इन्नाहु बेशक वो, बिकुल्ली हर शैइन चीज़ को, अलीमुन खूब जानता है। ये जो ग्रीन मार्क है यबसुतु व यकदिरु, ये पहले माजी बनाएं बसता और कदरा, फिर इसके मुज़ारे बनाएं यबसुतु यकदिरु। ठीक है जी, इसके मुकम्मल गिरदाने आप बनाएं, अपने पास नोट कीजिए। और यकीनन आपको अब तक तो मुज़ारे बनाना आ चुके होंगे। अगर नहीं आया तो गिराफ को सामने रख के, पैटर्न को सामने रख के आप बनाएं, इंशाल्लाह आसानी से बन जाएंगे। चलते हैं अपनी आयात की तरफ। या मुरूना हुक्म करते हैं, या वो हुक्म देते हैं। बिलमारूफ़ी अच्छी बात का। वयनहाउना और मना करते हैं। अनिल मुनकरी बुरे काम से, यानी वो हुक्म देते हैं भलाई का और रोकते हैं बुराई से। दूसरी आयत है कैफ़ा। कैफ़ा का कैसे था, कहीं पर भी आए कैसे या किस तरह। तकफुरूना तुम कुफ्र करते हो। बिल्लाही अल्लाह का। ठीक है, या होगा कैसे इनकार करते हो तुम अल्लाह का। फिर है इया का, सिर्फ तेरी। का कुमाकुम वाला का है, इया का सिर्फ तेरी। नाबुदू नाबुदू कहते हैं इबादत को। शुरू में ना है, ना का हम है। नाबुदू हम इबादत करते हैं। व और इया का सिर्फ तुझसे। नस्तईन मदद चाहते हैं। इया का नाबुदू व इया का नस्तईन, तेरी ही हम इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं। फिर है कल्ला हरगिज़ नहीं। सौफ़ा अनकरीब। तालमूना तुम जान लोगे। कल्ला सौफ़ा तालमून हरगिज़ नहीं, अनकरीब तुम जान लोगे। फिर है अयहसबु क्या वो गुमान करता है। आ का क्या, यहसबु हसबा से यहसबु वो गुमान करता है। अन के लम नहीं, यराहू उसको देखा। अहदुन अहद कहते हैं एक को या किसी को। ठीक है, तो इसका तर्जुमा क्या हुआ, क्या वो गुमान करता है कि नहीं देखा इसको किसी ने। ठीक है जी, अब चलते हैं अपनी दूसरी आयत की तरफ और उसका भी तर्जुमा निकालने की पूरी कोशिश करते हैं। तो आपके सामने आयत शो हो रही है, ये गायब के लिए, ये मुज़ारे गायब के लिए। गायब किसके लिए, आपने शुरू के चैप्टर्स में पढ़ लिया है। वो यानी जो आप उस वक़्त मौजूद ना हो उसे गायब कहते हैं। तो उसके लिए ये आयत का ज़िक्र किया जा रहा है। वयस्फ़िकु और बहाएगा। दिमा खून। वनहनु और हम। नुसब्बिहु बेऐब कहते हैं। बिहम्दिका आपकी तारीफ़ के साथ। अच्छा, इसमें मुज़ारे क्या हैं, यस्फ़िकु मुज़ारे हैं, बहाता है या बहाएगा। ठीक है, हमारी दूसरी आयत है अल्लज़ीना जो लोग, यबखुलूना बुख़ल करते हैं। ये है माजी का इसके बखला कहते हैं बुग़्ज़ करने वाले को। जो लोग बुख़ल करते हैं। वयामुरूना और हुक्म करते हैं।
الناس لوگوں کی جمع آئے گا، لوگوں بالبخل بخل، یعنی جو لوگ بخل کرتے ہیں اور حکم کرتے ہیں لوگوں کو بخل کرنے کا۔ اب چلتے ہیں حاضر کی طرف۔ وَإِذْ اور جب، تخلقو تو بناتا تھا، یہ خلقہ سے مضارع بنا ہے، تخلقو، من الطینی، من سے، تین کہتے ہیں مٹی کو، من الطینی مٹی سے، کہیئت الطیر پرندے کی صورت، طیر کہتے ہیں پرندے کو، بِإِذْنِی میرے حکم سے، فَتَنفُخُ پھر پھونک مارتا تھا، فیہا اس میں، یعنی اور جب تو بناتا تھا مٹی سے پرندے کی صورت اور میرے حکم سے، یعنی اللہ کہہ رہا ہے میرے حکم سے پھر پھونک مارتا تھا اس میں۔ اگلی آیت ہے لما کیوں، تکفرون تم انکار کرتے ہو، بآیت اللہ آیتوں کا اللہ کی، وانتم اور تم سب، تشہدون گواہ ہو۔ تو اس کا ہو گیا تم کیوں انکار کرتے ہو اللہ کی آیات کا جبکہ تم سب گواہ ہو۔ ٹھیک ہے جی، چلتے ہیں اپنی اگلی آیات کی طرف جو کہ متکلم کے بارے میں ہیں، متکلم یعنی اپنے بارے میں کی گئی ہیں آیات، وہ پڑھتے ہیں۔ فَاذْکُرُونِی پس یاد کرو مجھے، اذکرکم میں یاد رکھوں گا تمہیں، واشکروا لی اور تم شکر کرو میرا، ولا اور نہ تکفرون نہ شکری کرو میری۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ بندے سے مخاطب ہو کے فرما رہا ہے سو یاد کرو مجھے اور میں یاد رکھوں گا تمہیں، اور تم شکر کرو میرا اور ناشکری نہ کرو میری۔ اگلی آیت ہے فَأَحْكُمُ تو میں فیصلہ کرتا ہوں، بینکم تمہارے درمیان، فیہا اس میں، کنتم تم سب، فیہی جس میں، تختلفون اختلاف کرتے ہو۔ اگلی آیت بھی متکلم کی ہے، ولا نکتم ولا اور نہیں، نکتم ہم چھپاتے، شہادت اللہ گواہی اللہ کی، انا بے شک ہم، اذا لمن الآثمین اس وقت سے گناہ گاروں۔ اچھا جی، یہ جو آیت ہے نا، یہ آیت ایک خاص موقع کے پس منظر کو ظاہر کر رہی ہے۔ یہ واقعہ ہے ایک مسلمان کا جس کا نام بریل تھا۔ تجارت کی غرض سے وہ اپنے 2 عیسائی ساتھیوں کے ساتھ شام گیا، وہاں پہنچ کر وہ بیمار ہو گیا اور اسے اندازہ ہو گیا کہ وہ نہیں بچ سکے گا، اس لیے اس نے دونوں ساتھیوں کو وصیت کی کہ میرا سارا سامان میرے وارثوں کو پہنچا دینا۔ ساتھ ہی اس نے ہوشیاری کے ساتھ سامان میں ایک خفیہ فہرست بنا کے رکھ دی جس میں جو سامان اس نے وصیت کی تھی پہنچانے کے لیے ان تمام چیزوں کی لسٹ تھی، جس کا ان 2 ساتھیوں کو ہرگز پتہ نہ چل سکا۔ جب وہ فوت ہو گیا تو انہوں نے وہ سامان تو اس کے وارثوں کو پہنچا دیا، مگر اس میں سے بے حد قیمتی چاندی کا جو پیالہ تھا جس کی قیمت بہت زیادہ تھی، انہوں نے وہ چرا لیا، جس کی قیمت تقریباً لگ بھگ 1000 درہم بتائی گئی ہے۔ جب وارثوں کو سامان ملا ان کے ہاتھ وہ فہرست بھی لگی، تو اس میں سے جب باقی تمام سامان موجود تھا، صرف وہ ایک قیمتی پیالہ جو تھا وہ اس سامان میں نہیں تھا۔ تو جب انہوں نے ان دونوں کو بلا کر ان لوگوں سے مطالبہ کیا تو ان دونوں نے صاف قسم کھا لی کہ ہمارے پاس کوئی سامان نہیں ہے، ہم نے کوئی چیز نہیں چھپائی نہ ہی چرائی ہے۔ اسی دوران ان کے گھر والوں کو پتہ چل گیا کہ انہوں نے یہ مکہ میں ایک سنار کو فروخت کیا ہے وہ پیالہ۔ پھر جب دونوں ساتھیوں کو یہ پتہ چلا کہ ان پر بات کھل گئی ہے تو ان دونوں نے بات بدل دی اور یہ کہہ دیا کہ ہم نے یہ پیالہ خریدا تھا آپ کے بھائی سے۔ ان دونوں نے کہا ہمارے پاس اس بات کا کوئی گواہ نہیں تھا، اس لیے ہم نے آپ لوگوں کے سامنے اس کا ذکر نہیں کیا، کیونکہ خریداری کے دعوے دار تھے تو ان پر لازم تھا کہ گواہ پیش کریں۔ تو قاعدے کے مطابق 2 عزیزوں نے قسم کھا لی کہ یہ پیالہ مرحوم کا تھا اور یہ عیسائی جھوٹ بول رہے ہیں۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حق میں فیصلہ فرما دیا اور عیسائیوں کو پیالے کی قیمت دینی پڑی۔ یہ فیصلہ اسی آیت کریمہ کی روشنی میں ہوا جس میں اس قسم کی صورتحال کے لیے ایک عام حکم بتا دیا گیا ہے۔
اچھا جی، اپنی دوسری آیت کی طرف چلتے ہیں۔ انا بے شک ہم نعلم جانتے ہیں، ما جو یسرون وہ چھپاتے ہیں، وما اور جو یعلنون وہ ظاہر کرتے ہیں، یعنی کہ بے شک ہم جانتے ہیں جو وہ چھپاتے ہیں اور وہ جو ظاہر کرتے ہیں وہ سب ہم جانتے ہیں۔ اچھا جی، الحمدللہ اس کے ساتھ ہی ہمارے مضارع بھی کمپلیٹ ہو گئے، ماضی بھی ہو گیا، مضارع بھی ہو گیا، یعنی سبق نمبر 10 الحمدللہ ہم لوگوں نے کمپلیٹ کر لیا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں ہم پڑھیں گے سبق نمبر 11، اور انشاءاللہ وہ بھی آسان طریقے سے بتانے کی کوشش کروں گی۔ الحمدللہ ہم نے فعل مضارع سیکھا جو قرآن شریف میں سینکڑوں مرتبہ آئے ہیں۔ آپ ان الفاظ کو قرآن کریم کی آیتوں میں تلاش کر کے پوری گردانے پڑھیں اور لفظ کا صحیح معنی صحیح طریقے سے نکالنے کی کوشش کیجیے۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گی، اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ تعالی اپنی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔